إصابتي وصوابه والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه والسلام على أبي حنيفة وأحمد رضا وأحبابه أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقد قال الله تعالى وتبارك في كلام المجيد قال الله تعالى وتبارك في كلام المجيد عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين قال الله تعالى وتبارك في كلام المجيد وفي شان حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد مبارك وسلم وصل عليه صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله All praises be to Allah subhanahu wa ta'ala and peace and blessings and salutations be upon beloved Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. My dear brothers, today is the second Friday of Safar al-Muzaffar. Safar al-Muzaffar is the second Islamic month. Allah subhanahu wa ta'ala says in Quran, Inna iddat al-shuhuri عند الله 12 شهرا that the number of month in the sight of Allah is 12. So there are 12 Islamic month. The first month is Muharram al-Haram and the second month is Safar al-Muzaffar, and that's the month which we are experiencing now. So according to Islamic calendar, now it is Safar al-Muzaffar, and today is the second Friday of Safar al-Muzaffar. As I promised in my last khutbah and the khutbah before that, inshallah, in this khutbah today, we will listen about superstition. Is it allowed to be superstitious in Islam? What is what Allah subhanahu wa ta'ala says and what Prophet sallallahu ta'ala alayhi wa sallam has said about this? And inshallah, in the next khutbah, jo agla Jumatul Mubarak ka khutbah hoga, usme aapka favorite topic hoga inshallah ke maulviyon ke kya huquq hain ke jo unko community ke liye pure karne chahiye. So what are the responsibilities of ulama according to Quran and Sunnah ke jo unhe un pe pure karne lazim hain? Pehle ye sunenge aur phir ek har musalman ka kya farz hai ke jo usko deen ke liye karna chahiye, ke Islam sirf maulviyon ke liye nahi balki har musalman ke liye hai. To inshallah next khutbah mein hum is pe baat sunenge. So, superstition, before we talk about this, we need to understand what superstition is. Islamically, badshuguni, isko Urdu mein badshuguni kehte hain, aur Arabic mein isko tiyara ya ta'ir. Ta'ir waise parinde ko kehte hain, lekin chunke अरब लोग जो थे वो परिंदे उड़ाकर उससे बदशगुनी लेते थे,
So that's why isko phir in Arabic the word for superstition is tiaratun or ta'irun. So these two words are used as a noun. So badshuguni jo hum lete hain, kya rahe Punjabi mein bhi samjhai chalo, badshuguni jo hum lete hain to बदशगुनी, इसके लिए पंजाबी में कौन सा लफ्ज इस्तेमाल करें, किसी को मनहूस समझना कि फलाना चीज मनहूस है, फलाना दिन मनहूस है, फलाना टाइम मनहूस है, फलाना नंबर मनहूस है. सो व्हाट इज द सुपरस्टिशन, द डेफिनेशन ऑफ सुपरस्टिशन इज टू थिंक समथिंग इज अनलकी और यू विल हैव बैड लक इफ यू डू दैट ऑन स्पेसिफिक लाइक विद रिगार्ड्स टू स्पेसिफिक पर्सन. कोई बंदे के बारे में कह देना द पर्सन इज मनहूस. सो टू बी सुपरस्टिशियस अबाउट अ पर्सन और अबाउट अ प्लेस, अबाउट अ नंबर, अबाउट अ डे, अबाउट स्पेसिफिक एनिमल्स. सो मुख्तलिफ टाइम्स ऑफ द डे इन डिफरेंट एंड फ्रॉम डिफरेंट अदर थिंग्स in our culture, in Asian culture, in European culture, in every religion and in every culture, even in every era of time, even at the time of Prophet sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, till now, people used to be superstitious about different things. But this is the way of disbelievers. Islam totally denies it and clearly talks about this in Quran and in the hadith of Prophet sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Like Allah subhanahu wa ta'ala says in Quran, so the first statement about this, what we need to know, every one of us, that there is no day, there is no number, there is no building, there is no place, there is no person, no one, there's no animal, there's no a specific time, there's nothing in the world to be superstitious about. This thinking have no value in Islam so ever. So you shouldn't think that if it's 13th on Friday, it will be unlucky. Or looking at the mirror and writing 666 is something like calling shaitan or being superstitious about, or going under the ladder, being superstitious about that. जो है वो सीढ़ी के नीचे से गुजरना, अब black cat passing in your way or crossing in front of your car, you think you be superstitious about. Islam completely disagree and denies, and Allah Subhanahu wa Taala clearly says in Quran that being superstitious about things is the way of thinking of disbelievers, that they were superstitious about Prophet Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, which Allah subhanahu wa ta'ala said in Quran that the Israeli, they were superstitious about Musa alayhi salatu wasalam. Allah subhanahu wa ta'ala says in Quran surah A'raf, فَإِذَا جَاءَتُهُمُ الْحَسَنَةُ قَالُوا لَنَا هَذِهِ وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ يَتَّيَّرُوا بِمُوسَى وَمَنْ مَعَهُ. يَتَّيَّرُوا is from tiara. So Allah subhanahu wa ta'ala says whenever anything, any good thing comes to them, or whenever they have any favor from Allah subhanahu wa ta'ala, they praise themselves and they say, oh, this is because of me, or this is because of us. If anything good happens, they say, oh, this is because of us, this is because of me. And when any misfortune befalls them, then they say, this is because of Prophet Musa alayhi salatu wasalam, ma'azallah, summa ma'azallah. So from this, we clearly the message derived that the super, being superstitious about things is the way of disbelievers. And they became superstitious, you know, even about Prophet Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Allah Ta'ala Quran Kareem mein irshad farmata hai ke Nabi Kareem sallallahu alaihi wasallam ko the Medina ke yahudiyon ne aapke bare mein farmaya. Allah farmata hai surah Nisa
Verse number 78. وَإِنْ تُصِبْهُمْ حَسَنَةٌ يَقُولُ هَذِهِ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ وَإِنْ تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ يَقُولُ هَذِهِ مِنْ عِنْدِكَ. That if any good thing happens to them, they say, this is from Allah subhanahu wa ta'ala. And even when any misfortune, any troubles, any problem comes, they say, this is because of you, O Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Astaghfirullah al-Azim. So, this is the way of even at the time of the Qawm-e Aad, the Qawm, the community of Prophet Saleh alayhi salatu wasalam, they became superstitious about Saleh alayhi salatu wasalam. At the time of Hazrat Isa alayhi salatu wasalam, it says in Quran, jab aapne, he sent his companions to invite other people towards Islam, they took superstition about those companions of Prophet Isa alayhi salatu wasalam. So, as I said, the first and foremost thing which we need to understand and tell our children is there is nothing to be superstitious about, neither a person or place or day or number or anything. Kisi cheez ke bare mein bad gumani rakhna. Nabi Kareem sallallahu alaihi wasallam ki hadith sunein. Pyare Mustafa alaihi salatu wasalam ne irshad farmaya, At-tiyaratu shirkun. Phir irshad farmaya, At-tiyaratu shirkun. Thalathan, sahabi farmate hain, teen martaba irshad farmaya. This hadith is mentioned in Abu Dawood Sharif, which is one of the book from Siha Sitta. Nabi Kareem sallallahu ta'ala alaihi wasallam ne farmaya ke badshuguni, kisi cheez ko manhoos samajhna, ye kya hai? Shirk hai. Phir farmaya at-tiyaratu shirkun, kisi cheez ko manhoos samajhna kya hai? Shirk hai. Farmaya teen martaba is tarah irshad farmaya aur phir farmaya wa ma minna illa walakinallahu yudhibuhu bitawakkul. Agar kisi cheez ke bare mein tumhare dil mein khayal aaye to Allah par bharosa karke use tarak kar do. Yani usko dil se nikal do. So, if you think sometime because of this culture or because of the people saying around you, they say, oh, this is bad luck, that's unlucky. So, if aapke dil mein agar khayal aaye, if you think in this way, say, tawakkal tu ala Allah. That I put my trust in Allah subhanahu wa ta'ala aur phir wo kaam kar guzro. Now we Muslim think about Safar al-Muzaffar, which is the month today. Now, even at the time of Prophet sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, people used to think that in Safar al-Muzaffar, misfortunes and problems come. This is the month of difficulties and problems. They used to think that. So Prophet sallallahu ta'ala alayhi wa sallam said, this is hadith in Mishkat Sharif, Pyare Mustafa alayhi salatu wasalam ne ishaad farmaya, la safara. Safar kuch bhi nahi hai. Which means, no problem, nothing happens. Koi bhi, don't take any superstition about Safar al-Muzaffar. Isme shadi karna na roke, bilkul na roke. Is hadith ko sunen. If you stop something because of taking superstition from the day or the month, what did Prophet sallallahu ta'ala alayhi wa sallam said? Prophet sallallahu ta'ala alayhi wa sallam said, man raddatuhu an shay'in tiyaratun faqad qarafa shirqa. Ke jisko badshuguni ne kisi kaam se rok diya, jisko superstition ne kisi kaam se rok diya, wo shirk mein mubtala ho gaya. So, the one who stopped doing anything because of that specific month or day or time or place or person, then now because it's this month or because it's this day today, I'm not going to start this thing. Because it might go wrong, or any problem will come in this, or it might not be completed. So if someone stops something because of taking that superstition, Prophet sallallahu ta'ala alayhi wa sallam said, that he has committed shirk. Ke wo shirk mein mubtala ho gaya. Ke jisne kisi cheez ke bare mein kisi cheez ko manhoos guman kiya. Pyare Mustafa alayhi salatu salam ki kaseer ahadees is bare mein maujood hain.
پیارے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے, جو آیا کریمہ میں نے خطبے میں پڑھی, عسى ان تکرہوا شیئا وهو خیر لکم وعسى ان تحبوا شیئا وهو شر لکم واللہ یعلم وانتم لا تعلمون. کہ ہو سکتا ہے, عسى ممکن ہے, ان تکرہوا شیئا کہ تم کسی چیز کو ناپسند کرو, وهو خیر لکم اور حقیقت میں وہ تمہارے لیے بہتر ہو. ان پھر فرمایا وعسى ان تحبوا شیئا وهو شر لکم اور قریب ہے کہ تم یہ کسی چیز کو دل سے محبت کرو لیکن حقیقت میں وہ تمہارے لیے بری ہو. واللہ یعلم انتم لا تعلمون, اللہ جانتا ہے تم نہیں جانتے. So the thing, this verse of Quran tells us clearly that sometimes we might be thinking this thing is wrong for us. This is not a good thing for us. This is a bad thing for me to do. Or this is a bad time to do this. But it might be better for you. And sometimes you think something is good for you, but it might be not good for you. So Allah subhanahu wa ta'ala says, وَاللَّهُ يَعْلَمُ أَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ, اللہ جانتا ہے تم نہیں جانتے. لہذا, that's why whatever we are going to do or we are doing, we must take guidance from Quran and from the life of Prophet sallallahu ta'ala. That is the only way which is sirat-i-mustaqim, the way of success. You know, sometimes پیارے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں جو ہے وہ آپ کا ایک صحابی وہ آئے, وہ کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہم زمانہ جاہلیت میں فال نکالا کرتے تھے اور حقیقت میں بعض اوقات ایسے کام ہو جاتے تھے. پیارے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یہ کچھ بھی نہیں ہے, صرف یہ تمہارے دل کا خیال ہے. سو some people came to the Prophet sallallahu ta'ala alayhi wa sallam and said, Ya Rasulullah, before we became Muslim, before Islam, we used to take superstition about something and we used to stop doing our things, our jobs or that specific practice because of that particular day. And if someone would do that thing, they would actually have problem. So, اگر کوئی وہ کام کرتا تو حقیقت میں ایسا ہو جاتا. بعض وقت ایسا ہوتا ہے that you stop getting married or doing your children marriage in Safar al-Muzaffar. Because if sometime if you do that, it might not work out. ہو سکتا ہے کہ ایسا نہ ہو. ہو سکتا ہے کہ سفر المظفر میں آپ شادی کریں, وہ شادی صحیح نہ ہو, وہ بعد میں اس کا جو ہے وہ رزلٹ اچھا نہ ہو. But it doesn't mean it is because of سفر المظفر. So کبھی بھی ایسا نہ سوچیں کہ پیارے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اشارہ فرمایا جو بد گمانی اور جو بد شگونی لے گا, the one who will take superstition from anything, he have indulged in shirk. So اس حدیث پاک کو ذہن میں رکھتے ہوئے یہ ہمیشہ ذہن میں رکھیں کہ اگر آپ نے کسی چیز سے سپرسٹیشن لی ہے, آپ نے کسی چیز کو بدشگونی کسی سے لی ہے اور واقعی, یا آپ نے نہیں لی وہ کام کر دیا تو واقعی پرابلم آ گیا, تو اب اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ میں نے کہا تھا نا کہ پرابلم آ جائے گا. وہ اللہ کی طرف سے ہے. جو بھی مصیبت ہے, جو اچھائی ہے, جو پرابلم ہے, وہ اللہ ہی کی طرف سے ہے اور اللہ ہی اس کو دور کرنے والا ہے. بالکل ہمارے لیے کیا درس ہے قرآن کریم میں, رب ذوالجلال نے ارشاد فرمایا کہ تمہیں جو بھی مصیبت پہنچتی ہے, جو بھی ہم what we do is if anything good happens we want to take the credit, we say oh it's because of me, I have done that, if I wouldn't do that this would not happen. So or if anything bad happens we try to put in others. When the thinking, the search which Islam give us is the other way around. When anything bad happens, we must take that because of my sins. کوئی مصیبت آ جائے تو یہ سوچیں کہ یہ میرے گناہوں کی وجہ سے ہے, یہ اس کی وجہ میں ہوں, میرے گناہ is because of my sins. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے 25th پارے میں
کہ ما اصابکم من مصیبت، فرمایا جو بھی تمہیں مصیبت پہنچتی ہے یہ صرف وہی ہے جو تمہارے ہاتھوں نے آگے بھیجا ہوا ہے. So it's because of your bad deeds and because of your sins, whatever problem that you face. So ہمیں یہ سوچنا چاہیے جب بھی کوئی پرابلم آئے یہ میرے گناہوں کی وجہ سے، اللہ تعالیٰ مجھے نیک کریں. اور جب بھی کوئی اچھی بات ہو تو کوشش کریں کہ جس کو کریڈٹ جاتا ہے اس کو کریڈٹ دیں، اس کی تعریف کریں، اس کو اپریشیٹ کریں، کہ یہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا طریقہ ہے، یہی وہ طریقہ ہے جو ہمیں قرآن و حدیث نے سکھایا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو درس ہم نے سنا اسے یاد رکھنے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم. سنت اللہ صفحے آگے کر لیں پلیز، آگے جگہ پھر کریں، Thank you.
دوست آپ کے پاس ہے مسجد کی کلیکشن کے لیے حاضر ہو رہے ہیں, اللہ کی رضا بھی نہیں ہے, مسجد میں حصہ ڈالی ہے. میں نے لاسٹ فرائیڈے پہ ریکویسٹ کی تھی کہ جو ڈیولپمنٹ مسجد میں ہو رہی ہے اس کی ہم نے لاسٹ جو ہے وہ پیمنٹ دینی ہے. بہت سارے لوگوں نے ماشاء اللہ آپ میں سے اکثر نے جو ہے وہ بہت تعاون فرمایا ہے, اللہ تعالیٰ آپ کے تعاون کو قبول فرمائے, اور کوشش کریں کہ اگلے جمعۃ المبارک پہ اگر ہمیں جو ہے وہ ابھی ہم نے جو لاسٹ فرائیڈے دینی تھی پیمنٹ ہم نے ابھی تک دے سکے, تو پلیز جو ہے وہ جہاں سے ہو سکے اسپیشلی جو ڈونیشن باکسز گھروں میں جن دوستوں نے رکھے ہوئے ہیں تو وہ بھی نیکسٹ فرائیڈے ضرور لے آئیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے اور برکتیں نصیب فرمائے. آج کچھ لوگوں نے جو ہے وہ تعاون فرمایا ہے, حاجی بشارت صاحب نے 50 پاؤنڈ مسجد کی خدمت کی ہے اپنے دوست کی دعا کے لیے کہا ہے. شاہد صاحب نے 100 پاؤنڈ مسجد کی خدمت کی ہے. حاجی منظور حسین صاحب نے 20 پاؤنڈ مسجد کی خدمت کی ہے اپنے گھر والوں کے لیے. اپنے شاہد صاحب نے اپنے والد صاحب کے لیے دعا کے لیے کہا ہے, اللہ تعالیٰ رحمت فرمائے. اسی طرح انہوں نے اپنے انکل کے لیے دعا کے لیے کہا ہے, حاجی منظور حسین صاحب نے. ندیم اور سلیم جو ہے بلڈرز صوفی, انہوں نے جو ہے 150 پاؤنڈ مسجد کی خدمت کی ہے. اسی طرح حفیظ بھائی ہیں, ایک دوست ہیں, انہوں نے 50 پاؤنڈ مسجد کی خدمت کی ہے. حاجی رشید صاحب نے 50 پاؤنڈ مسجد کی خدمت کی ہے. خلیفہ جو ناصر حسین صاحب, انہوں نے ماشاءاللہ 50 پاؤنڈ کی نیت کی ہے, انہوں نے دے بھی دیے. اللہ تبارک و تعالیٰ سب کا دیا ہوا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے اطمینان عطا فرمائے, ان شاء اللہ دعا کریں. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله حي على الصلاة
الحمد لله الحمد لله الذي فضل سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم على العالمين جميعا وأقامه يوم القيامة للمذنبين المتلبثين الخطائين الهالكين شفيعا وصلى الله تعالى عليه وسلم وبارك عليه وعلى كل من هو محبوب ومرضي لديه صلاة تبقى وتدوم بدوام الملك الحي القيوم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الهدى ودين الحق أرسله أما بعد فيا أيها المؤمنون رحمنا ورحمكم الله تعالى أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل أين التقوى صلاة مزر الإيمان واذكروا الله عند كل شجر وحجر واعلموا أن الله بما تعملون بصير وقال الله تعالى وتبارك في كلام المجيد عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحفاية والتيار والطرق من الجبت أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في مكان آخر الطيرة شرك ثلاثا وما منا إلا ولكن الله يذهبه بالتوكل وقال الله تعالى وتبارك في كلام المجيد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد المبارك وسلم وصلي عليه عن النبي صلى الله عليه وسلم البر لا يبلى والذنب لا ينسى والديان لا يموت اعمل ما شئت كما تدين تداد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى ملك كريم جباد بالرؤوف الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله بالهدى ودين الحق أرسله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه لا سيما على أفضلهم بالتصديق وأفضلهم بالتحقيق سيدنا ومولانا أمير المؤمنين أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى أعدل الأصحاب مزين المنبر والمحراب الموافق رأيه بالوحي والكتاب سيدنا ومولانا أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى جامع القرآن كامل الحياء والإيمان مجهز جيش العسرة في رضا الرحمن سيدنا ومولانا أمير المؤمنين أبي عمرو عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب حلال المشكلات والنوائب دفاع المعضلات والمصائب أخي الرسول وزوج البطول سيدنا ومولانا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب كرم الله تعالى وجهه الكريم وعلى ابنيه الكريمين السعيدين الشهيدين القمرين المنيرين
نجدين الزاهدين طيبين الطاهرين سيدينا أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء وعلى سائر فرق الأنصار والمهاجرة وعلينا معهم يا أهل التقوى وأهل المغفرة. اللهم انصر اللهم انصر اللهم انصر من نصر دين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا يا مولانا واجعلنا منهم. اللهم اخذل من خذل دين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا يا مولانا ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأتم وأهم وأعظم وأكبر. والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله سلم. Straighten your rows by placing your heels in one line. Make sure the sofa handrest is complete from both sides. Then start the next sofa. Stand shoulder to shoulder. Make sure there is no gap in between. Allahu Akbar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الصاخة الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد مبارك وسلم وصل عليه اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام حينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك یا اللہ کریم ہماری نمازی جمعہ اپنی بارگاہ میں قبول فرما اس کے صدقے ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما ہماری ہمارے والدین کی تمام امت مسلمہ کی بلا حساب بخشش فرما یا اللہ کریم اپنی رحمت کریمی کا واسطہ جو بیمار ہیں انہیں شفاء کاملہ عاجلہ مستقرہ عطا فرما مولا کریم جو قرض دار ہیں ان کو قرضے سے خلاصی نصیب فرما مولا کریم جو بے روزگار ہیں ان کو نیک اچھا روزگار نصیب فرما جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد نورینہ عطا فرما جو مسلمان پریشانیوں اور ظلم کا پوری دنیا میں شکار ہیں ان کو ظالموں کے شکنجے سے نجات نصیب فرما ان کو خوشیوں والی زندگیاں اپنے گھروں میں نصیب فرما اپنے بال بچوں کے ساتھ نصیب فرما اپنی رحمت کریمی کا واسطہ مولا کریم جتنے یہاں پہ حاضر ہیں ان کی جو نیک دلی جائز مرادیں ہیں پوری فرما مولا کریم جو اپنے بچوں یا بچیوں کے رشتوں کے لیے پریشان ہیں ان کی یہ پریشانیاں دور فرما اپنی رحمت کریمی کا واسطہ ان کو اچھا سنگ نصیب فرما اپنی رحمت کریمی کا واسطہ مولا کریم جتنے مسلمان ہیں تمام کے جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما اسلام اور مسلمانوں کو پوری دنیا میں غلبہ نصیب فرما مولا کریم اسلام اور مسلمانوں کو پوری دنیا میں اتفاق اور اتحاد کی دولت سے مالا مال فرما مولا کریم ہمارے
اس مسجد کے جتنے نمازی ہیں تمام کی خیر فرما، تمام کی حفاظت فرما. مولا کریم مسجد کے انتظامات چلانے والے جتنے بھی ہیں، اسپیشلی مولا کریم ہمارے حاجی رحمت صاحب جو کوشش کرتے ہیں، ان کی کوششوں کو قبول فرما. اپنی رحمت کریمی کا واسطہ مولا کریم ان کو دنیا و آخرت میں بہترین اجر نصیب فرما. اپنی رحمت کریمی کا واسطہ ان کے جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما. مولا کریم اپنے پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا واسطہ جو حاجی صاحب بیمار ہیں ان کے لیے کہا گیا، سب دعا کریں اللہ تعالیٰ ان کو شفا کاملہ عاجلہ مستبرہ نصیب فرمائے. یا اللہ کریم جنہوں نے آج مسجد کے ساتھ تعاون کیا ان میں سے کتنوں نے بیماریوں کے لیے دعا کے لیے کہا، اپنی رحمت کریمی کا واسطہ ان کے اہل و عیال کے جتنے افراد اس دنیا سے جا چکے ہیں کہ بلا حصہ بخشش فرما، ان کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، ان کے اہل خانہ یا ان میں سے جو بیمار ہیں ان کو شفا کامل عاجلہ مستبرہ نصیب فرما. یا اللہ کریم ہم سب کے دلوں کو صاف فرما، ہم سب کو صراط مستقیم نصیب فرما، ہم سب کو اپنے پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں پر استقامت نصیب فرما. مولا کریم ہم سب کے دلوں میں اسلام اور ایمان کو موجزن فرما. اپنی رحمت کریمی کا واسطہ جیئیں تو شان سے، موت آئے تو مدینہ المنورہ میں مولا کریم ایمان سے شہادت کی موت نصیب فرما. وصلی اللہ تعالی علی رسول خجل کی محمد وعلی علی رسول اسماعیل.
Say you don't want him. بسم اللہ الرحمن الرحیم, کوشش کیا کریں کہ جمعہ